बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने YouTube चैनल का जो सिलसिला शुरू किया और आप हजरात तक रूहानी वज़ाइफ, हर्बल टिप्स, ग़ज़ाई इलाज और बहुत मुजरब नुस्खे, ये महज खालिस्तान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए, सिर्फ हमारी ये नीयत और कोशिश है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। ज़िंदगी के तजर्बात का निचोड़ आपके सामने हम प्लेट में रख के पेश करते हैं ताकि आपका फ़ायदा हो, और हमारे साथ ये तामुन कीजिए, हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख्वाब की ताबीर के हवाले से हमारा आज का मौजू है कि ख्वाब के अंदर मुर्दों को देखना। पहली बात तो यह है कि अगर कोई इंसान खुद अपने आप को मरा हुआ देखे या मुर्दा देखे ख्वाब के अंदर, या कब्र में लेटा हुआ देखे, या कफन पहने हुआ देखे, या अपने आप को बिल्कुल ऐसे देखे कि जैसे मैं मर चुका हूँ ख्वाब के अंदर, और मुर्दों में अपने आप को शामिल देखे, या कब्रिस्तान में लेटा हुआ देखे, या अपने जनाजे को कब्रिस्तान में देखे, इन तमाम सूरतों में अगर कोई जिंदा शख्स अपने आप को मुर्दा हालत में देखता है तो उसकी ताबीर ये होगी कि उसके ईमान के अंदर इंतहाई ज़ौफ़ आ चुका है और उसके अमाल के अंदर कोई ऐसी कमज़ोरी आई है और बदअमाली में वो शिकार हुआ है बदअमाली का, और बदअमाली की तरफ वो जा रहा है, और उसको चाहिए कि फौरी तौर पर इस्तिग़फ़ार करे कसरत से, और अपने गुनाहों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माफ़ी मांगे, सदका खैरात करे और अपने अमाल की इस्लाह करे और अपने अकायद को, ईमान को दुरुस्त करे और अपने ईमान की हिफाजत करे, फौरी तौर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ मुतवज्जे हो और रुजू इल्लाह की तरफ वो आए ताकि उसके ईमान और अमाल की इस्लाह हो सके। दूसरे नंबर पे, अगर कोई जिंदा शख्स ये देखता है कि मैंने ख्वाब में देखा कि मेरी वालदा या वालिद या दादा दादी, नाना नानी, बड़ों में से कोई भी ऐसा उसने मुर्दा हालत में देखा और वो दुनिया से जा चुके हैं, जिनको देखा वो मौजूद नहीं है, हयात नहीं है, दुनिया के अंदर वो जिंदा नहीं है, दुनिया से जा चुके हैं, इंतकाल हो चुका है, फौत हो चुके हैं, उनको ख्वाब के अंदर उसने देखा, और जिस हालत में वो देखेगा उसकी मुख्तलिफ हालतें हैं, बहुत सारी इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जिसकी फौरी तौर पर ताबीर नहीं की जा सकती जब तक वो तमाम अहवाल को सामने न रखा जाए। मिसाल के तौर पे, अगर किसी जिंदा शख्स ने ख्वाब में अपने वालिद को देखा जख्मी हालत में, तो इसकी ताबीर ये होगी कि उन्होंने ज़रूर किसी ना किसी की हक तलफी की है, जिसके हकूकुल इबाद की वजह से उनको ख्वाब के अंदर उसने ज़ख्मी हालत में देखा। तो उसे चाहिए कि अपने वालिद के ऐसे कोई मुतल्लिकीन हैं या जिनकी उन्होंने हक तलफी की है, या उनका जानी माली इज़्ज़त आबरू का कोई हक है उनके ऊपर, फ़ौरन वो अपने वालिद के उन हकूक वाले लोगों के साथ वो राब्ता करे और उनसे माफ़ी तलाफ़ी करवाए, या उनका कोई हक है तो उनको देकर उस मामले को साफ करने की कोशिश करे। जिसने अपने वालिद को ख्वाब में ज़ख्मी हालत में देखा हो, या खून निकलते हुए देखा, या ज़ख्मों में चूर देखा, या एक भी ज़ख्म देखा कि मेरा वालिद है और वो ज़ख्मी है या उसको कोई ज़ख्म लगा हुआ है। तीसरे नंबर पे, कि अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने वालिद को बीमार देखता है और माजूर देखता है और साहिब फलाश देखता है, बिस्तर पे लेटे हुए देखता है, तो इसकी ताबीर ये होगी कि वो उनके लिए सदका खैरात करे, तौबा इस्तिग़फ़ार करे, और वालिदैन को बाज़ दफ़ा, बल्कि हर दुनिया से जाने वाले इंसान को उसकी औलाद की तरफ से उनके नेक अमाल का सिला भी मिलता है, उनके बुरे अमाल का भी उनको वहाँ पे बदला मिलता है। तो फौरी तौर पर वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो और अपने वालिदैन का जो वो आगे उनका एक किस्म का सदका जारिया बना है, उसकी तरफ वो मुतवज्जे होकर अपने अहवाल को ठीक करे, सदका खैरात करे, तौबा इस्तिग़फ़ार करे, अपने अमाल की इस्लाह करे और वालिदैन के लिए दुआए मग़फ़िरत करे। यानी इसकी ताबीर ये होगी कि जिसने ख्वाब के अंदर अपने वालिदैन को साहिब फराश देखा, बीमार देखा, माजूर देखा, तो उसकी औलाद के अंदर और या उस देखने वाले के अपने अंदर कोई ऐसे मामलात आए हैं जिसकी वजह से उसके वालिदैन को वहाँ पे कोई सख्ती का मामला पेश आएगा, या खुदा न खास्ता कोई अजाब की कोई शक्ल ऐसी बनेगी, तो ख्वाब देखने वाला खुद भी और अपने बहन भाइयों को, यानी वो जिसको ख्वाब में देखा, उनकी औलाद को फौरी तौर पर मुतवज्जे करे
کہ وہ اپنے معاملات کو سیدھا کریں، توبہ استغفار کریں، اپنے ایمان کی اعمال کی اصلاح کریں اور ان کے لیے اثار ثواب کریں اور صدقہ خیرات کریں، تاکہ ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے جو ان کے والد کو یا والدین میں سے کسی کو بھی وہاں پہ کوئی عذاب کی، کوئی سختی کی شکل ہے تو اللہ رب العزت اس کو ہٹا دیں۔ تو یہ اولاد کے اوپر ہے کہ فوری طور پر اپنے والدین کے لیے اثار ثواب کرے اور بالکل سیدھا معاملہ اپنا کرے، تاکہ یہ نیک اعمال کر کے اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی فوت شدہ نے اس کو کوئی کھانے کی چیز دی، تو اس کی تعبیر یہ کی جاتی ہے کہ اس کو چاہیے کہ ان کے تمام جو متعلقین ہیں، جیسے والد فوت ہوا تو چچا ہے، تایا ہے، اگر والدہ فوت ہوئی تو والدہ کی جو آگے والدہ ہیں یعنی نانی اماں ہیں، یا اس میں ان کی خالائیں ہیں، ان کے ساتھ اچھے تعلقات فوری طور پر قائم کریں اور ان کی طرف متوجہ ہو، تاکہ والدین کے سارے معاملات کا اور ان کے سارے دنیا سے جانے کے بعد جو ان کے معاملات ہیں سارے، ان کا اجر اس کو پوری طرح ملتا رہے۔ اور اگر یہ پہلے سے ان کی خدمت کر رہا ہے، کیونکہ اگر یہ والدہ کے جانے کے بعد اپنی نانی کی یا خالہ کی یا والدہ کی سہیلیوں کی خدمت کرتا ہے، ان کے ساتھ شفقت اور محبت سے پیش آتا ہے، ان کو ہدیہ دیتا ہے، ان کو کھانا کھلاتا ہے، ان کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، تو اس کو ایسے ہی اجر ملے گا جیسے اس نے اپنی ماں کے ساتھ حسن سلوک کیا اور ماں کے کام آیا اور ماں کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ کیا۔ اور اگر اسی طرح والد کے کوئی دوست ہیں، والد کے بھائی ہیں، چچا ہیں، تائے ہیں، یا دادا ابو موجود ہیں، اگر دادا نہیں تو والد کے کوئی قریبی دوست ہیں، ان کے ساتھ اگر اچھا سلوک کرتا ہے، ان کی خدمت کرتا ہے، ان کے ساتھ صلہ رحمی والا معاملہ کرتا ہے، حسن سلوک کرتا ہے، تو بے نہیں ویسے ہی ہے جیسے والد کے ساتھ اچھا سلوک کیا۔ تو اگر خواب میں مردہ والد یا والدہ خواب دیکھنے والے کو کوئی چیز دیتے ہیں، کھانے کی دیتے ہیں، رزق دیتے ہیں، تو اس سے تعبیر یہ کی جائے گی کہ ان کے قرب و جوار کے، ان کے رشتہ دار ہوں یا ان کے دوست ہوں، اسی طرح والدہ کے قریبی رشتہ دار ہوں یا والدہ کی سہیلیاں ہوں، ان کے ساتھ یہ فوری طور پہ حسن سلوک کرے۔ ایک اور اس میں پہلو سامنے آتا ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا یہ دیکھے کہ والدین میں سے یا بڑوں میں سے جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان میں سے کسی کو خواب میں دیکھتا ہے اور وہ اس سے کوئی چیز مانگتے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کی جائے گی کہ یہ ان کے لیے ایصال ثواب کرے اور کوئی مالی یا جس چیز کو وہ مانگ رہے ہیں اسی چیز کو جو ہے اگر وہ اس کے آسانی سے اس کو دستیاب ہو تو اس کو خرید کے تو صدقہ کرے۔ تو اسی طرح بہت سارے ایسے مریض ہیں کہ جن کے اوپر جنات اور جادو کے اثرات ہوتے ہیں، ان کو بھی خواب کے اندر مردے نظر آتے ہیں، قبرستان نظر آتے ہیں، قبریں نظر آتی ہیں اور قبروں کی طرح بنے ہوئے گڑھے ان کو نظر آتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا مریض ہو کہ جو آلریڈی پہلے سے کوئی زیر علاج ہے یا جنات جادو کی اس کی تشخیص ہو چکی ہے یا وہ علاج کروا رہا ہے یا اس کے اوپر کوئی ایسے اثرات ظاہر ہو رہے ہیں کہ جناتی اثرات ہیں یا جادو کے اثرات ہیں، مریض کوئی ایسا ہے جو روحانی علاج جس کا چل رہا ہے یا روحانی کوئی مرض اس کے سامنے آ چکا ہے، اس کو اگر خواب میں ایسا نظر آتا ہے کہ خواب میں وہ اکثر دیکھتا ہے مردے ہیں، قبرستان ہیں، قبروں کی طرح گڑھے ہیں، قبریں ہیں، تو ایسے مریض کو جو ہے فوری طور پہ اگر وہ کسی معالج کے زیر علاج ہے تو ان کو بتائے کہ مجھے یہ خواب آ رہے ہیں، وہ اس کا کوئی وظیفہ کوئی پڑھائی تبدیل کریں گے تاکہ اس کا یہ خوابوں کا سلسلہ بند ہو۔ ایسے روحانی علاج والے مریض کو اس وقت خواب آتے ہیں جب اس کے ساتھ اثرات شدت سے چل رہے ہوتے ہیں، تو وہ اثرات بھی اس قسم کے ہوتے ہیں جو اس کو موت کی طرف اور قبر کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں، تو فوری طور پہ وہ اپنے کسی قابل اعتماد معالج کے ساتھ رجوع کرے یا کسی اچھے عامل کے ساتھ رجوع کرے جو اس کے روحانی مرض کا علاج کر سکے۔ تو اگر ایسے مریض کو جو پہلے سے بیمار ہو یا بیماری اس کی ظاہر میں جسمانی بیماری کی شکل بھی ہو، کیونکہ بعض روحانی امراض ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ظاہری طور پر جسمانی بیماری میں کنورٹ ہو چکے ہوتے ہیں اور اس طرح کے وہ چل رہے ہوتے ہیں اور مریض اس کو جسمانی مرض سمجھ کے دوا سے علاج کر رہا ہوتا ہے اور دوائیاں اس مریض پہ اثر نہیں کرتی، کسی دوائی سے افاقہ نہیں ہوتا بلکہ مرض بڑھتا جاتا ہے، دوائی سے بالکل فائدہ نہیں ہوتا اور حقیقت میں وہ مریض جو ہوتا ہے وہ روحانی مرض کا شکار ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے مریض کو اگر خواب میں مردے، گڑھے، قبریں یا قبرستان نظر آئے تو وہ فوری طور پہ اپنے روحانی علاج کی طرف متوجہ ہو یا اپنے روحانی معالج سے رجوع کرے۔
اسی طرح اور بھی کچھ ہیں انشاءاللہ، وہ ہم آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً پیش کرتے رہیں گے۔ اللہ رب العزت آپ سب کی ہر طرح کے جنات، جادو اور اس طرح کے امراض سے، شر سے، فتنوں سے، بیماریوں سے، مصیبتوں سے اللہ رب العزت آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے یوٹیوب چینل کا جو سلسلہ شروع کیا اور آپ حضرات تک روحانی وظائف، ہربل ٹپس، غذائی علاج اور بہت مجرب نسخے، یہ محض خالصتاً اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، صرف ہماری یہ نیت اور کوشش ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے بندوں کی ہدایت اور شفا کا ذریعہ بنا دے۔ زندگی کے تجربات کا نچوڑ آپ کے سامنے ہم پلیٹ میں رکھ کے پیش کرتے ہیں تاکہ آپ کا فائدہ ہو، اور ہمارے ساتھ یہ تعاون کیجئے، ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کیجئے اور اس کو شیئر بھی کیجئے۔